ख़वातीन हज़रात, मेरा नाम आरिफ किसाना है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि स्वीडन की जो शहरियत है, सिटीज़नशिप यानी नेशनलिटी, इसके लिए जो नया कानून आ रहा है उस हवाले से स्वीडन के जो माइग्रेशन के वज़ीर हैं जॉन फेशल, उन्होंने एक अहम बयान दिया है ट्रांजिशनल रूल्स के हवाले से। यानी जिन लोगों ने पहले से दरख्वास्तें दे रखी हैं वो कह रहे हैं जिस कानून में नहीं आएंगे। इस ज़िमन में जो स्वीडन की काबीना है उसने कल जुमेरात को फैसला किया है। उस सब की तफसील और इससे जुड़ी जो दीगर बातें हैं, मुज़मरात हैं, और जिन लोगों ने ऑलरेडी एप्लीकेशंस दे रखी हैं उन्हें क्या कुछ करना चाहिए, किस तरह की जो है वो सूरत हाल होगी। तो ये तमाम जो बातें हैं आज की इस वीडियो में उन पे हम बात करेंगे। लेकिन इससे पहले जो एक सिलसिला है स्वीडिश ज़ुबान का एक लफ्ज़ जिसका मानी और जिससे जुड़ी जो तफसीलात हैं यानी तशरीह है वो आपकी खिदमत में पेश की जाएगी ताकि आपकी स्वीडिश ज़ुबान की वोकेबलरी वो भी इम्प्रूव हो सके। और आज का लफ्ज़ है फो लेग। तो ये दरअसल दो अल्फाज से मिलके बना है। ये फो प्रपोजिशन है और इसके साथ लेग है। फो का मतलब होता है ऊपर और लेग का मतलब होता है यानी रखना, यानी ऊपर रखने वाली चीज़। तो ये लफ्ज़ जो है वो इसका बराह रास्त तर्जमा करना मुश्किल है, क्योंकि ये स्वीडन की जो खाने की सकाफत है उसका एक हिस्सा है। और बुनियादी तौर पे जो ब्रेड है उसके ऊपर जो रख के वो चीज़ खाते हैं, जैसे यहाँ आपको पता है स्मोरगोस होता है या मक्का या ओपन सैंडविच, उसके ऊपर जैसे चीज़ रखते हैं, पनीर है या अंडे हैं या मछली का टुकड़ा है या गोश्त है या कोई भी कह लें कि वो टमाटर वगैरह, उन सब को जो है वो पोलैग कहते हैं। यानी वो तमाम ठंडी चीज़ें जो ब्रेड के ऊपर रख के खाई जाती हैं उनके लिए लफ्ज़ जो है वो पोलैग इस्तेमाल होता है। लेकिन इसके अलावा भी दो और मानों में भी होता है, जैसे मार्कअप वगैरह, जो इंटरेस्ट रेट वगैरह है उसमें भी, फाइनेंस के टर्मिनोलॉजी में भी पोलैग इस्तेमाल होता है। और मूसीकी में भी जब रिकॉर्डिंग में इजाफी आवाज़ों की जो तय लगाते हैं जिसको लेयरिंग कहते हैं उसके लिए भी। लेकिन अमूमी तौर पे जब कोई स्वीडिश शख्स जो है वो पोलैग का लफ्ज़ बोलेगा तो इसका मतलब है कि ब्रेड पे जो ऊपर रख के कोई चीज़ खाते हैं वो बात कर रहे हैं। और आज की छोटी सी बात यह है कि ज़िंदगी में असल कामयाबी ये नहीं है कि आप कितनी तेज़ी से आगे बढ़ते हैं, बल्कि ये है कि आप कितनी दयानतदारी, ईमानदारी और सब्र के साथ अपना रास्ता तय करते हैं। अब आते हैं जी ना आज की मेन स्टोरी की जानब। जो स्वीडन की सिटीजनशिप का जो कानून है जो तब्दील हो रहा है, 29 अप्रैल को स्वीडन की पार्लियामेंट उस पे जो है वो बहस करेगी। और चूंकि पार्लियामान में हुकूमत की अक्सरियत है तो ये बिल लगता है कि पास हो जाएगा। और ये बिल जो है वो 6 जून जो स्वीडन का कौमी दिन है उस दिन से जो है वो नाफिज हो जाएगा। इस बिल में काफ़ी जो है वो तब्दीलियाँ आ रही हैं, उनका मुख्तसर भी हवाल भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन इसमें जो बहुत बड़ा नुक्ता ये है कि जिन लोगों ने कई सालों से दरख्वास्तें दे रखी हैं वो इंतज़ार कर रहे हैं आपकी सिटीजनशिप की एप्लीकेशन के फैसला होने का। अगर 6 जून तक उनका फैसला नहीं होता तो स्वीडन के जो माइग्रेशन के वज़ीर हैं जॉन फेशल, इन्होंने कह दिया है कि वो नए कानून के तहत आएंगे, यानी ट्रांजिशनल रूल्स पुरानी एप्लीकेशंस पे लागू जो है वो नहीं किए जाएंगे। और उन्होंने कहा जी कि जुमेरात को स्वीडन की जो काबीना है उसने ये फैसला किया है कि जो ट्रांजिशनल रूल्स है यानी अबूरी रियायतें उन लोगों को नहीं दी जाएंगी जिन्होंने कई सालों से जो है वो एप्लीकेशंस दे रखी हैं, और उनको भी नए कानून के तहत जो है वो लिया जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि वो लोग जो इंतज़ार कर रहे हैं वो इस सब नए कानून के तहत आएंगे। और स्वीडन की जो माइग्रेशन एजेंसी है इमिग्रेशन वर्कर, उन्होंने कहा जी तकरीबन उनके पास इस वक्त 1 लाख के करीब दरख्वास्तें जो हैं वो पड़ी हुई हैं जिन पे फैसले नहीं हुए। और बहुत से लोग इन व्लॉग्स पे तबसरा भी कर रहे हैं कि उनको कई साल हो गए हैं और उनकी एप्लीकेशन पे फैसला नहीं हो रहा, और ऐसे महसूस हो रहा है कि वो उन्होंने सब दरख्वास्तें रोक रखी हैं। हालांकि पिछले दिनों माइग्रेशन एजेंसी ने कहा था कि ऐसा नहीं है, हम फैसले कर रहे हैं। लेकिन ग्राउंड रियलिटी यही है कि फैसला जो है वो बहुत कम हो रहा है। तो यानी बहुत से लोग हैं, अगर यहाँ पे देखा जाए जिन लोगों ने दरख्वास्तें दे रखी हैं तो उनको तकरीबन 4 साल का एक और टाइम लग रहा है, जो कि बहुत ज़्यादा है। और कई लोग ऐसे भी हैं कि जिन्होंने 4-5 साल के ज़्यादा अरसे से एप्लीकेशंस दे रखी हैं। एक शख्स थे वो मुझे बता रहे थे कि उन्होंने 2019 से दरख्वास्त दे रखी है। तो इसका मतलब यह है कि ये जो नई शराइत नाफिज हो जाएंगी उन लोगों पर भी जिनकी पुरानी एप्लीकेशन है 6 जून के बाद, तो उनको रिहाइश की मुद्दत में इजाफा हो जाएगा।
تو اگر جو لوگ ہیں وہ 8 سال کی مدت پوری نہیں کریں گے ان کے لیے اپلیکیشن کا مسئلہ بن جائے گا، کیونکہ وہ 5 سال سے مدت 8 سال کر رہے ہیں۔ اور دوسری بہت بڑی شرط جو ہے وہ لگ جائے گی آمدنی کی، کہ یعنی جس نے درخواست دی ہے اس کی اپنی آمدنی ہونی چاہیے، خواہ وہ بزنس سے ہو اور خواہ وہ ملازمت سے ہو، اور وہ آمدنی جو ہے وہ 20,850 سویڈش کرون ماہانہ یا 2,50,200 جو ہے وہ کرون ہونی چاہیے۔ اس سے کم ہوگی تو ان کی اپلیکیشن قبول نہیں ہوگی۔ تیسری جو بڑی شرط ہے وہ سویڈش زبان ہے، کہ سویڈش زبان میں انہوں نے اپنی اہلیت جو ہے وہ ثابت کرنی ہے۔ اس حوالے سے ہم تفصیل سے بات کر چکے ہیں کہ لکھنے پڑھنے بولنے کے حوالے سے کیا کیا کرائیٹیریا ہے، یا اگر جن لوگوں نے FSC کر لی ہوگی وہ سرٹیفکیٹ دے سکتے ہیں۔ اور یہ زبان کی جو شرط ہے یہ 18 سال سے 67 سال تک کے لوگوں کے لیے ہے، جو 67 سے اوپر ہوں گے وہ ان کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اور چوتھی اس میں بڑی اہم جو چیز ہوگی وہ سویڈش سوسائٹی کا جو ہے وہ ٹیسٹ، یعنی سویڈش سوسائٹی، حکومت، نظام، یہاں کا سسٹم، اس کی جمہوریت، حکومت، اس کے بارے میں آپ کی جو ہے وہ معلومات ہونی چاہیے، یعنی شہریت کے حوالے سے جو ہے وہ ٹیسٹ آپ کو دینا پڑے گا۔ سٹیزن شپ کا جو ٹیسٹ ہے یہ زائد نئے قانون کے تحت آ جائے گا۔ اس میں یہ ہے کہ جو لینگویج ٹیسٹ ہے وہ شاید جو ہے وہ اگلے سال 2027 سے ہو، لیکن جو شہریت کا جو امتحان ہے وہ اس سال اگست سے حکومت جو ہے اس کو نافذ کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو سیکیورٹی چیک ہے، چال چلن ہے، اچھا کردار ہے، وہ ساری چیزیں بھی ہیں۔ تو جو مائیگریشن کے جو یہاں پہ وزیر ہیں انہوں نے سویڈش ریڈیو کو اس حوالے سے تفصیلی انٹرویو دیا، اور انہوں نے کہا جی کہ جو قانون آ رہا ہے یہ ٹرانسلیشن رول کے بغیر، یعنی عبوری رعایتیں دینے کے بغیر ہی آگے چلے گا۔ اور اب یہ جو ہے وہ سویڈش پارلیمنٹ کی جو ایک کمیٹی ہے، سوشل فار شیکرنگ کمیٹی، ان کے پاس جائے گا، وہ اس کا جائزہ لیں گے، اور جائزہ لینے کے بعد پھر جیسے میں نے بتایا کہ 29 اپریل کو پارلیمنٹ میں اس پہ بحث ہوگی اور ووٹنگ ہوگی۔ اور جیسے کہ یہاں پارلیمنٹ میں سویڈش جو حکومت ہے، ان کی جو چاروں جماعتیں، ان کی اکثریت ہے، ان جو ہے وہ ان کو فیصلہ یعنی اپروو کرنے میں کوئی پرابلم نہیں ہوگی۔ اب بہت سے جو لوگ ہیں 1 لاکھ کے قریب جنہوں نے پہلے سے درخواستیں دے رکھی ہیں، وہ اس کی جو ہے وہ زد میں آئیں گے، جس کی تفصیل میں نے بتائی ہے۔ تو پہلے بھی کئی ولاگز میں نے کہا ہے کہ جن لوگوں نے اپلیکیشنز دے رکھی ہیں یا جو ابھی مستقبل میں دینے کا ارادہ رکھتے ہیں، ان کو ابھی سے تیاری شروع کر دینی چاہیے۔ ایک تیاری ان کو کر دینی چاہیے سویڈش زبان سیکھنے کی، اور اپنی سویڈش زبان کی مہارت جو ہے وہ بہتر بنائیں۔ دوسرا جو ہے وہ سویڈش سوسائٹی کے بارے میں انفارمیشن جاننا شروع کریں، کتابیں یہاں پڑھنا شروع کریں۔ اور میں ایک مرتبہ پھر آپ کی توجہ اپنی کتاب وطن ثانی کی طرف کراؤں گا۔ اس میں سویڈن کی سوسائٹی، حکومت، جمہوریت، سیاسی جماعتیں، نظام، رسم و رواج، آپ کو بہت معلومات مل جائیں گی، اور ان معلومات کو پھر اگر ٹیسٹ میں آئے تو وہ آپ استعمال کر سکیں گے، تو وہ بھی آپ کے لیے کافی مفید ہے۔ علاوہ ازیں آپ باقی بکس وغیرہ بھی جو ہے وہ پڑھ سکتے ہیں۔ اور تیسرا جو ہے جاب، تو جن لوگوں کے پاس جاب نہیں ہے ان کے پاس ابھی وقت ہے، اور یہ 20,000 کی شرط اتنی نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کہ جو لوگ نئے آتے ہیں اور ورک پرمٹ کے لیے ان کو 34,000 کی تنخواہ کی شرط پوری کرنی ہے، اور آپ کو تو صرف 20,000 کی ہے، اور 20,000 کی اتنی مشکل نہیں ہے۔ تو یہ آپ کو جو ہے وہ کے لیے ابھی سے جو ہے وہ تیاری کر لینی چاہیے، تاکہ اگر تو آپ لکی ہوں ان 1 لاکھ لوگوں میں سے اگر جن کے فیصلے 6 جون سے پہلے آئیں گے، تو وہ بہت لکی ہوں گے، اور وہ بہت خوش ہوں گے، اور یقیناً وہ اس کو سیلیبریٹ کریں گے، اور وہ کرنے کے حقدار ہے کہ اتنے بڑے کام سے بچ جائیں گے۔ لیکن اگر خدا نخواستہ اگر اس سے پہلے آپ کا فیصلہ نہیں ہوتا تو آپ اب وقت ضائع نہ کریں، اپنی تیاری کریں۔ اور اس کے ساتھ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت کے یہ جو قوانین ہیں غیر منصفانہ ہیں، یہ سٹیزن شپ والا قانون کہہ لیں، یا اس میں جو پرانی درخواستوں پہ نیا قانون نافذ کر رہے ہیں، عمومی طور پہ دنیا میں ایسا کہیں نہیں ہوتا۔ ہوتا یہی ہے کہ جب بھی نیا قانون بنتا ہے تو وہ نئی درخواستوں کے لیے ہوتا ہے، پرانیوں کے لیے نہیں ہوتا۔ لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں یہ بھی ٹھیک نہیں ہے، یا باقی جو رولز ہیں ورک پرمٹ کے، ریزیڈنس پرمٹ کے، یا دیگر، تو آپ اپنی آواز بلند کر سکتے ہیں۔ اور اس اختتام ہفتہ یعنی آج جمعہ جو 13 مارچ ہے، کل ہفتہ 14 مارچ اور اتوار 15 مارچ، سویڈن کے 30 شہروں میں مظاہرے ہو رہے ہیں۔ اس کی تفصیل میں دوبارہ آج کے اس ولاگ کی ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں۔ جس شہر میں آپ رہتے ہیں آپ وہاں جا کے اپنی آواز بلند کر سکتے ہیں۔ یہ جو مظاہرے ہیں، یہ جو آپ کی جو کوشش ہے، یہ اس میں جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کا ایک رول ہو سکتا ہے۔ تو کم سے کم آپ اپنی آواز جو ہے وہ وہاں جا کے ضرور بلند کریں۔ اور اس ولاگ کے حوالے سے
اپنی رائے ضرور دیجیے کمنٹ باکس میں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ انفارمیشن اور لوگوں کے کام بھی آ سکتی ہے تو ان کے ساتھ آپ اسے شیئر کر سکتے ہیں، اور مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں۔